बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुशामदीद कहेंगे एक बार फिर से। और आज एक बार फिर गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात ज़ेरे बहस रहेंगे हमारे इस प्रोग्राम में। जैसा कि आपको मालूम है कि इलेक्शन डे 15 नवंबर 2020 है, तीसरी लेजिस्लेटिव असम्बली के लिए इंतखाबात होने जा रहे हैं और इस हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हमें बड़ी ज़्यादा गहमा गहमी दिखाई दे रही है। और इस पर बात करने के लिए यकीनन गिलगित बल्तिस्तान के अपने अंदर जो सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, उनसे बेहतर कौन हमें हक़ाइक़ से आगाह कर सकता है। आज हमने स्टूडियो में दावत दी है ईमान शाह साहब को, रेजिडेंट एडिटर हैं रोज़नामा औसाफ के गिलगित बल्तिस्तान से। और अगर वहाँ की सहाफ़त के हवाले से हम बात करते चलें तो उन चंद सहाफ़ियों में इनका शुमार होता है कि जो बहुत ही ज़िम्मेदारी के साथ वहाँ के जो हक़ाइक़ हैं उनको आवाम तक लेकर आते हैं और ख़ास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। ईमान शाह, अगर इस वक्त हम बात करें तो यकीनन बिलावल भुट्टो भी गढ़ बना के बैठे हुए हैं जीबी को अपना। PMLN के हवाले से बात करते चलें तो मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा भी वहाँ हमें दिखाई देती हैं, अली अमीन गंडापुर साहब भी वहाँ मौजूद हैं, जुल्फी बुखारी साहब भी वहाँ मौजूद है। इस वक्त तमाम तर सियासी सरगर्मियाँ हमें वहाँ होती दिखाई दे रही हैं। आज के दिन के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो कुछ देर कबल ही चूँकि एक ही होटल में क़याम है PMLN और पीपल्स पार्टी की क़यादत का, तो पहले तो लीडरान की मुलाकात होती है, उसके बाद वफूद की सतह पर ये मुलाकात होती है। इस मुलाकात का हवाला ज़रा बताइएगा और किस तरह से आप इसको देखते हैं। देखिए जी, जो बिलावल और इसकी मरियम नवाज़ की जो मुलाकात हुई है वो इस हवाले से ज़्यादा अहम है कि एक बहुत बड़ा एक प्रेशर PDM की सूरत में पाकिस्तान, फिर अब PDM का जो तमाम तर रुख है वो गिलगित बल्तिस्तान की तरफ है। और ज़ाहिर है PMLN और पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी सियासी पार्टियाँ हैं पाकिस्तान की, जिनकी चारों सूबों में और आज़ाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान में उनकी भरपूर एक नुमाइंदगी है। तो यकीनन ये जो मुलाकात हुई है, अब इसका जो चूँकि 1-on-1 मुलाकात थी, ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, लेकिन जहाँ तक मेरी अभी थोड़ी देर पहले मेरी बात हुई गिलगित, तो उसमें इन्होंने जो ज़्यादातर जो फोकस रहा GB के इलेक्शंस हैं जी। और GB के इलेक्शंस के लिए आज तो तकरीबन आज के बाद 3 दिन रहते, 72 घंटे बाद पोलिंग होगी और उसके बाद रिजल्ट्स आएंगे। तो इस दफ़ा जो एक जिस तरह एक रूटीन में पहले एक बात होती थी कि जी वफाक में जिस किसी की हुकूमत है उसकी वहाँ पे जो है ना वो हुकूमत बनती रही, आज़ाद कश्मीर और GB का ये रहा। लेकिन अब की बार थोड़े से जो है ना मामलात मुख्तलिफ इसलिए नज़र आते हैं कि जो वफाकी पार्टियों की जो दिलचस्पी है, जो 2015 तक के इलेक्शंस में हमने देखा उससे कोई 40 गुना ज़्यादा अब वो दिलचस्पी है। बिलावल 20 अक्टूबर से आज की डेट 11 नवंबर तक गिलगित में मौजूद हैं जी, और गालिबन उनका कहना यह है कि मैं इलेक्शन रिजल्ट्स, फिर नताइज और इवन यहाँ तक उसने बात की कि मैं फतह का जश्न मना के वापस जाऊँगा। तो इसका मतलब है कि 16 और 17 नवंबर तक वो बिलावल गिलगित में है। बिल्कुल। तो पूरा 1 महीने तकरीबन का क़याम अगर बिलावल का गिलगित में रहता है, फिर मरियम नवाज़ वहाँ पे हैं, तो ये इलेक्शन बहुत मुख्तलिफ हैं। और इस दफ़ा जो रिजल्ट्स भी जो हमें नज़र आ रहे हैं इस तमाम तर सूरत हाल में, वो हमें जो इसको हम कह सकते हैं मामूल के उन रिजल्ट्स जिसमें वफाक की हुकूमत फिर वहाँ की हुकूमत उससे थोड़े हट के नज़र आ रहे हैं। अच्छा, PTI को जो अगर हम बात करते चलें, इनिशियली ये कहा जा रहा था कि जी ज़ाहिर है चूँकि वफाक में जिसकी हुकूमत होती है वही हुकूमत बनाते हैं मुख्तलिफ सूबों के अंदर भी या जहाँ पे भी इंतखाबात पाकिस्तान के अंदर अगर होते हैं, चूँकि अभी इसको बाकायदा तौर पे सूबे की हैसियत हासिल नहीं हुई है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि इस बार PTI जो है वो थोड़ी सी मुश्किल में दिखाई दे रही है। एक तरफ तो अगर हम हल्का 3 की बात करते चलें तो उसके इंतखाब से जाफर शाह की वफात की वजह से जो है वो डिले का शिकार हुए, और दूसरी जानिब जो है वो PTI के जो अपने मुख्तलिफ लोग हैं इस वक्त उनके हवाले से अगर हम बात करते चलें तो उस क़यादत के ऊपर भी सवाल उठाया जा रहा है। दूसरी जानिब जो मुख्तलिफ सियासी जमातें इस वक्त GB के अंदर डेरे डाले हुए हैं वो अपनी मकबूलियत का ग्राफ ऊपर करने की कोशिश कर रही हैं। तो क्या आप समझते हैं कि PTI के लिए एक टफ टाइम रहेगा और ऐसे में आज़ाद उम्मीदवारान कोई किरदार अदा कर सकेंगे? देखिए, जो हम जब कह रहे हैं ना कि वो मामूल से हट के कोई नताइज की तवक्को है, तो इसमें नो डाउट की PTI के लिए मुश्किलात, वरना वफाक में जो पार्टी हुकूमत होती थी उसके लिए, उसकी पार्टी के लिए तो बहुत इसलिए होता था। मसलन 2009 की आप अगर मिसाल ले लें, PMLN की 1 सीट थी, 2015 में वफाक में इनकी हुकूमत आ गई, 16 सीटें हो गई। अब जो इनके लिए जो PTI के लिए जो मुश्किलात में इनकी इसकी 3-4 रीजंस हैं। एक तो ये कि PTI अंदरूनी तौर पे इंतशार और खिलफिशार का शिकार है, क़यादत नहीं है। सूबाई सदर जाफर शाह साहब जो हैं वो अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, वो रहलत फरमा गए। उनकी जगह पे मुतबादिल क़यादत वहाँ पे नहीं है जो कैंपेन को इस तरह लेके आगे बढ़े। जिस तरह बिलावल अगर GB में है तो
امجد ایڈوکیٹ پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر ان کے ساتھ موجود ہیں. ظاہر ہے وہاں کے جتنے بھی معاملات ہیں ان میں بریف کرتے ہیں. مریم گلگت میں ہیں تو حفیظ موجود ہیں. لیکن پی ٹی آئی کی نہ تو مرکز کی کوئی سینئر قیادت جی بی میں موجود ہے نہ وہاں کی صوبائی قیادت. ایک تو یہ مسئلہ آ گیا. دوسرا یہ ان کی کیمپین تھی, وہ جو ٹائمنگ تھی وہ کافی دیر کر دی انہوں نے. بلاول نے 20 اکتوبر کے بعد کیمپین شروع کر دی. گنڈا پور وہاں پہنچے 27 اکتوبر کو. پورے ایک ہفتے کا جو گیپ تھا اس ایک ہفتے میں بلاول نے بلتستان پورے ریجن کو کور کیا. پورے بلتستان کو کور کرنے کے بعد 28 اکتوبر کو انہوں نے سکردو میں مین اپنا جلسہ بھی کر دیا. ایک تو ان کے لیے یہ بھی ایک مشکل ہے. تیسری جو مجھے چیز نظر آ رہی ہے وہ پیپلز پارٹی کو جو ایج دے رہی ہے اس میں یہ ہے کہ امجد ایڈوکیٹ نے پیپلز پارٹی جو 2015 کے الیکشن میں بری طرح پٹ چکی تھی, جب ان کو صوبائی صدارت دی گئی تو انرجیٹک ہیں, ینگ ہیں, لائر ہیں, اچھے پریکٹسنگ لائر ہیں. انہوں نے بہت محنت کی اس پارٹی کے اوپر. انہوں نے ایک بیانیہ ڈیولپ کیا حق حاکمیت اور حق ملکیت کا. شروع میں تو لوگوں کو وہ بیانیہ سمجھ نہیں آیا, جو نیریٹو اس نے بتایا تھا لوگوں کو سمجھ نہیں آیا, لیکن اس نے اس پہ اتنی محنت کی اب جی بی کے ہر بندے کے زبان کے اوپر حق ملکیت اور حق حاکمیت کا ہے. پھر پی ٹی آئی نے جو اپنا پورا ایک سٹرکچر جو کھڑا کیا تھا اس الیکشن کے لیے وہ تھا عبوری آئینی صوبہ. اب وہ عبوری آئینی صوبہ آ کے اپنے اس نے پرائم منسٹر صاحب نے 1 نومبر کو اعلان بھی کر دیا. اس کی مخالفت آ گئی. مطلب جنرلی یہ توقع تھی کہ اس کی اتنی حمایت ہوگی, لوگ ریلیاں نکالیں گے, جلسے کریں گے, اخبارات میں ضمیمے چھپیں گے, اشتہارات لگیں گے, اظہار تشکر ہوگا. الٹی یہ جو نا وہ تھوڑا سا عبوری صوبے والا ان کے گلے پڑ گیا. مثلا ان کو زیادہ توقع تھی کہ وہاں کی جو اہل تشیع آبادی ہے اور اسماعیلی آبادی وہ زیادہ تر آئینی حقوق کے حوالے سے بہت زیادہ سرگرم ہے. ان کا یہ خیال تھا, اور میجارٹی بھی ہے. ظاہر 24 حلقوں میں سے تقریباً 17 حلقوں میں ڈائریکٹلی ان کی سیٹیں ہیں. ان کا یہ خیال تھا مرکز میں بیٹھے ہوئے پی ٹی آئی کے لوگوں کا جیسے ہی پرائم منسٹر جا کے وہاں اعلان کریں گے سارے کھیل کا پانسا پلٹ جائے گا. وہاں سے امامیہ جامع مسجد جو مرکز ہے اہل تشیع کا, وہاں سے اس عبوری صوبے کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا گیا. اہل سنت والجماعت کے قاضی نثار احمد صاحب جو امیر ہیں تنظیم اہل سنت والجماعت کوہستان اور گلگت بلتستان کے, انہوں نے باقاعدہ ریٹن میں اسٹیٹمنٹ اس ایشو کیا, اس نے بھی مسترد کر دیا. وہ عمارت دڑام سے تقریباً گرنے والی تھی. اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ نگراں جو چیف منسٹر ہیں میر افضل خان صاحب, اس نے 5 نومبر کو اچانک سے کوئی ہنگامی پریس کانفرنس طلب کی. اس میں اس نے بتا دیا کہ جناب پرائم منسٹر نے کسی عبوری صوبے کا اعلان نہیں کیا بلکہ اس نے خواہش کا اظہار کر دیا. تو اس تمام صورتحال نے جو ہے اس کی تردید بھی پھر بعد میں سامنے ہمارے آئی کہ وہ بیسیکلی جب وہ کلپ آتی ہے نا آج کل بڑا مشکل ہو گیا. میں بول رہا ہوں 16 تاریخ کو یہی کلپ جو ہے نا وہ چلا دیں گے, میں کیا کہہ سکتا ہوں. وہ جو ویڈیو کلپ ہے اس کی واضح طور پہ بالکل کوئی اس کی جو ہے نا ایک لفظ بھی آگے پیچھے نہیں ہو رہا ہے. ایگزیکٹ وہ یہ بتا رہا ہے کہ جی پرائم منسٹر نے صوبے کا اعلان نہیں کیا, اس نے صوبہ بنانے کی خواہش کا اظہار کیا. تو اس کے بعد تو وہ پھر پتہ نہیں کوئی 50 60 70 ہزار کے قریب لوگوں کے اس پہ وہ. اچھا یہ ایک بات جو آپ نے کی. دوسری جانب میں اس طرف بھی ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی کیونکہ اندر کی ظاہر معلومات آپ کے پاس زیادہ بہتر ہوگی. حسن اقبال صاحب نے الیکشن کمیشن کے باہر جو ہے وہ اور کچھ پریس کانفرنس میں جو ہے وہ انہوں نے اظہار کیا اس بات کا کہ بہت زیادہ کرپشن ہو رہی ہے, بے ضبطگی ہو رہی ہے اور اس کا نوٹس جو ہے وہ نہیں لیا جا رہا ہے چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے. جبکہ چیف الیکشن کمشنر نے جو ہے وہ پھر کاؤنٹر جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کی اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جی میں نے اتنے نوٹسز جاری کیے, یہ کیا وہ کیا. آگاہ کیجئے گا کیا واقعی بیلٹ پیپر کے حوالے سے کسی قسم کی کرپشن وہاں ہو رہی ہے, کسی قسم کی بے ضبطگی سامنے آئی ہے؟ دیکھیں یہ پوسٹل بیلٹ کے حوالے سے وہاں پہ کمپلینز آ گئیں اور باضابطہ طور پہ 487 جو بیلٹ پیپرز تھے یا جو مطلب ووٹ پول ہونے تھے سرکاری ملازمین کے وہ کینسل ہو گئے. ظاہر ہے کوئی ایشو تھا تب جا کے اتنی بڑی تعداد میں وہ کینسل ہو گئے ہیں. لیکن پرابلم پی ایم ایل این کا یہ آ رہا ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے اس وقت وہ اس مقابلے کی دوڑ میں بیسکلی شامل ہی نہیں ہے. جلسے اچھے ہوئے ان کے, سکردو جلسہ جو اکبر تابان صاحب کے حلقے میں وہ بڑا زبردست رہا, گلگت میں جغلوٹ میں چلاس میں ان کے جلسے بڑے اچھے ہوئے. لیکن جلسوں کے اور جو ان کے جو کینڈیڈیٹس کی بات کریں تو ان کے جو پی ایم ایل این کے پاس ٹوٹل 4 ایسے کینڈیڈیٹس ہیں جو کسی حد تک مقابلے میں 24 حلقوں میں
اگر 4 کینڈیڈیٹس مقابلے میں ہیں تو پھر ان کے پاس ظاہر ہے مطلب وہ جیتنے کی جو امکانات ہیں وہ 2 ہو سکتے ہیں یا 1 ہو سکتا ہے. سو پی ایم ایل این ایک بیانیہ اس وقت وہ ڈیولپ کرنے کی کوشش بھی کر رہی ہے ساتھ ساتھ بیسکلی کہ وہ یہ بتانا چاہ رہی ہے کہ جو ہماری پوزیشن تو بہت بہتر تھی لیکن چونکہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی اس لیے جو ہے وہ مطلب ہم ہار گئے, ادروائز ہم بڑی تگڑی پوزیشن پہ تھے. اگر دھاندلی کا واویلا پیپلز پارٹی مچائے گی تو کوئی بات سمجھ آئے گی کہ پیپلز پارٹی کے پاس 23, چونکہ ایک حلقے میں جعفر شاہ صاحب کے حلقے میں الیکشن نہیں ہو رہا ہے 24 میں سے, تو 23 حلقوں میں تمام ان کے تگڑے کینڈیڈیٹس ہیں. 2 حلقوں میں ان کا اتنا زیادہ نہیں ہے, باقی تمام حلقوں میں ان کے ہیں. تو اب پی ایم ایل این اگر یہ بات کر رہی ہے تو اس میں ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہی ہے. اگر پیپلز پارٹی یہ بات کرے گی تو اس میں ضرور کوئی اثر. پیپلز پارٹی کو آپ سمجھتے ہیں کہ مقبولیت کے لحاظ سے اگر پی ٹی آئی کے بعد دیکھیں تو پیپلز پارٹی وہاں پر آپ کو مضبوط دکھائی دیتی. خواتین کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی. یہاں پر آدھا تقریباً ووٹ ہم یہ کہہ سکتے ہیں ووٹ بینک جو ہے وہ خواتین ہے. 3,39,000 سے زائد خواتین ہیں جو کہ حق رائے دہی استعمال کر سکتی ہیں تقریباً 7.5 لاکھ ووٹرز میں سے. تو خواتین کا ووٹ آپ کس اہم نگاہ سے دیکھتے ہیں, اور امیدواران جو ہیں وہ صرف 4 ہیں جو سامنے آئی ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اتنے 80 سے زیادہ خواتین نے اپنے نومینیشن پیپر جمع کروائے, بہت سی خواتین وہاں پہ جو اس وقت کام کر رہی ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ 4 خواتین واقعی کوالیفائی کرتی ہیں امیدواران ہونے کے ناطے سے؟ تو مجھے جو ایک نئی بات نظر آئی اس دفعہ جو جی بی کے الیکشن میں خواتین کی نا جلسوں کے اندر خواتین کی شرکت, اس سے پہلے ہم نے کہیں نہیں دیکھا کہ 2015 کے الیکشن تک جی بی کی خواتین نے جلسوں میں شرکت کی ہو. آپ استور کے جلسے اٹھا کے دیکھیں, آپ سکردو کے جلسے اٹھا کے دیکھیں, آپ ہنزا کے جلسے اٹھا کے دیکھیں, آپ گلگت کے جلسے اٹھا کے دیکھیں. پہلی مرتبہ گلگت بلتستان کی خواتین نے سیاسی جلسوں میں شرکت کی ہے. ایک تو یہ ہو گیا. بات جو ابھی تک جو میری انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ جی بی کے اندر 2015 تک براہ راست جس خواتین کے الیکشن لڑنے کا ایک ہمارے پاس جو کریڈیبل جو ایک نام ہے وہ ہے آمنہ انصاری. 2015 کے الیکشن میں وہ گانچے سے وہ الیکشن لڑی اور بہت کم مارجن سے وہ ہار گئی. پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑی تھی اور 2020 میں اگین وہ الیکشن لڑی. ایک خاتون تھی. اب سعدیہ دانش دیکھیں, سعدیہ دانش وہ جیتے یا ہارے, سعدیہ دانش نے تانگیر جیسے ایسے علاقے سے جہاں پہ خواتین کو ووٹ ڈالنے کی اجازت بھی نہیں ہے وہاں اس نے جا کے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کر لیا. تو یہ ایک میسج تھا, اور ایسا بھی نہیں کہ وہ کاغذات ڈال کے بیٹھ گئی, اس نے وہاں باضابطہ طور پہ وزٹ کیا. یہ ایک بہت بڑی چینج ہے. اسی طرح آمنہ ہیں ولی ہیں, سوری اس کا نام مہناز ولی, مہناز ولی نے الیکشن لڑ رہی ہیں, آمنہ انصاری لڑ رہی ہیں, سعدیہ دانش لڑ رہی ہے, ایک اور خاتون بھی ہیں. تو ان کے الیکشن لڑنے سے زیادہ مجھے جو دلچسپی ہے جو خواتین جلسوں میں جس طرح سے انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا, جس بھرپور طریقے سے شرکت کی, یہ میرے لیے ایک فرسٹ ٹائم اور نئی بات تھی. شہناز بھٹو ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں, جو چوتھے خاتون کا آپ نے ذکر کیا. تو یہ 4 خواتین ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ خواتین جو ہیں وہ حوصلے کے ساتھ اس بار میدان میں اتری ہیں, اور دوسری طرف آپ سمجھتے ہیں کہ ووٹرز جو ہیں وہ بھی اب چونکہ خواتین جلسوں میں باہر آ رہی ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ووٹ بینک ہمارے سامنے خواتین کا اس بار زیادہ آنے والا ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ ووٹرز کی جب باری آئے گی, جب حق رائے دہی استعمال کرنے کی باری آئے گی, تو پھر گھر کے جو مرد ہیں وہ فیصلہ کریں گے اور خواتین پیچھے رہ جائیں گی؟ دیکھیں اس میں وہ بیسیکلی جو ان کا کردار ہے نا خواتین کا, اس میں اگین مجھے پھر پیچھے جانا پڑے گا تھوڑا. 2009, 2015 اور 2004 کے الیکشن میں نے تقریباً یہ تمام الیکشنز کور کیے ہوئے ہیں 94 آنورڈ. اس وقت تک کوئی جی بی کے اندر خواتین ونگ کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا. یہ کانسیپٹ آیا 2009 کے بعد پیپلز پارٹی کے دور میں. سعدیہ دانش کو انہوں نے خواتین ونگ کی صوبائی صدر بنا دیا. اس کے بعد پھر پی ایم ایل این نے بھی اپنا ایک خواتین ونگ کا پورا ایک وہاں پہ بنا دیا. پھر پی ٹی آئی, اب پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی تو بہت زیادہ فعال ہیں. اب اس دفعہ جو خواتین ووٹرز کو پولنگ سٹیشنز تک لانے یا ووٹرز کے اس میں اضافے کی بات ہے, تو میرے خیال میں خواتین ونگز جو تھی پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی, خواتین اتنی زیادہ ایکٹیو ہیں, ان کی جو بھی عہدیداران ہیں, چاہے صوبائی ہیں چاہے ضلع کے لیول پہ ان کے اداران ہیں, وہ اتنی ایکٹیو ہیں کہ بعض اوقات تو اس حلقے میں مرد کم ایکٹیو ہیں, خواتین گھر گھر جا کے اتنی زیادہ کیمپین کر رہی ہیں. ظاہر ہے وہ جو خواتین کیمپین کر رہی ہیں وہ پھر وہاں جو ایسی خواتین جن کے الیکشن پروسیس کا نہیں پتہ ہے, جن کو پالیٹکس کا نہیں پتہ ہے, جن کو اپنے حقوق کا نہیں پتہ ہے, وہ جب ان کے پاس جاتی ہیں, ان کے ساتھ بیٹھتی ہیں, تو ان کو اویئرنیس بھی دے رہی ہیں. اور امید یہی ہے کہ یہ جو خواتین ونگز جو فعال ہو گئی ہیں اس وجہ سے خواتین ووٹرز جو ہیں
इस दफ़ा पहले से ज़्यादा बेहतर अंदाज में बाहर निकलेंगी और तनासुब भी बेहतर हो गया। अच्छा, ये जो कॉर्नर मीटिंग के नाम पे बड़े बड़े जलसे किए जा रहे हैं, PMLN की तरफ से हैं, पीपल्स पार्टी की तरफ से हैं, यहाँ तक कि PTI की तरफ से भी हैं, और आज़ाद उम्मीदवारान भी हमें मुख्तलिफ जगहों पर यही करते दिखाई दे रहे हैं, SOPs कहाँ पे हैं कोविड के हवाले से? देखिए, कोविड के हवाले से SOPs तो बिल्कुल पाँव तले रोंद डाले गए। वो चैप्टर ही क्लोज हो गया कि हमें तो अब लगता ही नहीं कि कहीं कोई कोविड है भी कि नहीं है। ना इंतज़ामिया को, ना इलेक्शन कमिश्नर को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, ना जो कैंडिडेट्स हैं उनको, ना खुद पब्लिक को किसी चीज़ का बिल्कुल, उनको सिर्फ उनको इस बात से कोई गरज नहीं कि कोविड है, हमारी हेल्थ को जो है ना बहुत बड़ा थ्रेट है। उनको इस बात से गरज है कि जी मेरा उम्मीदवार जीते, मेरा उम्मीदवार के वोट में इजाफा हो, जलसे कामयाब हूँ, और उसमें जो है वो इस चीज़ में वो बिल्कुल इतने डूब के आगे बढ़ रहे हैं। और मैं बता रहा हूँ इस दफ़ा का इलेक्शन इतना ज़बरदस्त है अभी तक, और अल्लाह का करम है कि तकरीबन इलेक्शन कैंपेन 13 नवंबर रात 12 बजे क्लोज। तो इस अभी 2 दिन रहते हैं मैक्सिमम, कोई ऐसा छोटा कोई नाखुशगवार वाक़या भी पेश नहीं है। तो इससे अंदाज़ा होता है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम कितने बाशऊर हैं। अच्छा ठीक, ये तो हो गया। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं आज ही, चूँकि ये भी ताज़ा तरीन है, महकमा मौसमियात की जानिब से जो अलर्ट आया है पहाड़ों पर बर्फ़बारी के हवाले से, और कहा जा रहा है कि जुम्मा, हफ्ता और इतवार जो है मौसम खासा ख़राब होने की तरफ जा सकता है। अगर तो हम ये बात करें कि 1 हफ़्ता पहले ये अलर्ट आया होता तो शायद इलेक्शन डिले की तरफ भी जा सकते थे, लेकिन इस वक्त ये जब सामने ये बात आती है कि जुम्मा, हफ्ता और इतवार भी हम कर लेते हैं कि जी पहाड़ों पर बर्फ़बारी है, तो आप क्या समझते हैं कि ये इंतखाबात को कितना मुतासिर कर सकता है? देखिए, 2-3 एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे वो मेरे ख्याल में, एक एरिया गुलतरी का एरिया है, वहाँ पे शायद मतलब हेली के ज़रिए जो भी अमला या चीज़ें वहाँ पहुँचाने की ज़रूरत पड़ेगी अगर स्नोफॉल हो गई। अभी रिसेंट में गिलगित से आया, बाबूसर से, वहाँ बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं है। यूजुअली होता था नवंबर में वो टॉप बंद हो जाता, बाबूसर टॉप। अब ये जो बर्फ का जो इशू है ना, या शदीद मौसम का जो इशू है, कुछ जीबी के लोग उसी में पले पड़े हैं, उसी बर्फ में, उसी एक्सट्रीम वेदर में, चाहे वो जून में गर्मी का मौसम हो या दिसंबर नवंबर में पीक पे सर्दी का होता है। अभी इतनी खैर सर्दी तो नहीं है, माइनस पे गिलगित में टेम्परेचर नहीं गया है, उसके बावजूद यूज टू है। ऐसा नहीं है कि बच्चों की वो सर्दियाँ हैं, थोड़ी सी वो स्नोफॉल हो रही है तो लोग कहेंगे नहीं ये बस बड़ा मसला हो गया तो हम बाहर नहीं निकलते हैं। तो ये कोई उनके साथ पहली बार नहीं है, ये उसी मौसम में, उसी हालात में, उन्हीं हालात में एक इनका जो ना वो एडजस्टमेंट ऑलरेडी हो चुकी है। तो मेरा नहीं ख्याल कि लोगों में जो जोश जज्बा पाया जा रहा है उसमें कोई वेदर या ये जो थोड़ी हल्की फुल्की कोई बर्फबारी होगी तो वो कोई रुकावट आएगी, मुझे ऐसा महसूस नहीं। जी ठीक। और जो आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी वो जो मुख्तलिफ सियासी जमातें वहाँ पर एक्टिव हैं, 17 जो है वो ज़ाहिर है कि नशस्तों की ज़रूरत होती है हुकूमत फॉर्म करने के लिए। आप क्या समझते हैं कि आज़ाद उम्मीदवारान के साथ मिलकर इस वक्त की मकबूलियत को मद्देनज़र रखते हुए कौन सी सियासी जमात अपने सर पर हुकूमत का ताज सजा सकती है? देखिए, इस वक्त 23 आपके जो ना हल्कों में इलेक्शंस हो रहे हैं। अगर कोई भी पार्टी, पीपल्स पार्टी या PTI, हुकूमत बनाने के लिए बेसिकली 23 में से 12 सीटें जो पार्टी जीतेगी वो हुकूमत बनाएगी। ठीक, ये सिंपल मेजॉरिटी पे हुकूमत बनती है। वो फिर 17 या 18 वो 33 में जब हम जाते हैं वो बाद में होगा, वो ख्वातीन और टेक्नोक्रेट्स वगैरह का जो इशू आएगा। इस वक्त जो हुकूमत बनेगी वो 12 के ऊपर बनेगी। 12 में ये होगा कि जो पार्टी मैक्सिमम जो सीटें जीतेंगी वो पोजीशन में है वो 8 या 9, या तो पीपल्स पार्टी के हिस्से में ये या PTI के। इस वक्त जो मेरी नज़र में जो थोड़ा बहुत जो वेव या इसका जो एक टेम्पो बना हुआ वो पीपल्स पार्टी का ज़्यादा बेहतर बना हुआ है। और ये माहौल जो 21 अक्टूबर से अभी तक नॉन स्टॉप जो जलसे किए बिलावल ने, वहाँ से कर्दू से शुरू करके जाके अब तकरीबन फाइनल इनका गिलगित में 12 तारीख गालिबन इनका जो ना वो पावर शो होने जा रहा है गिलगित के अंदर। ठीक है, तो इसमें जो ना पीपल्स पार्टी का लगता यही है कि पीपल्स, चूंकि ये PDM अगेन गिलगित में है, पीपल्स पार्टी, PMLN और जमीयत उलमा इस्लाम, लगता यही है कि अगली जो हुकूमत बनेगी ये मखलूक हुकूमत बनेगी। JVI, PMLN और इसकी पीपल्स पार्टी को, इसको लीड करेगी पीपल्स पार्टी। ठीक है, तो आप ये समझते हैं कि इस वक्त जो है वो पोजीशन वाइज मुस्तहकम पीपल्स पार्टी है। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ ईमान शाह साहब मौजूद रहे। हम आपको वक्तन फ़वक्तन सहमत देते रहेंगे और जानते रहेंगे आपसे वहाँ का हालात। नाज़रीन, अगर इस वक्त की बात करते चलें तो यकीनन आज के दिन की सबसे अहम अपडेट, बिलावल भुट्टो जरदारी
مریم نواز کی وہ ملاقات ہے جو کہ پہلے ان کے درمیان 1-on-1 ہوئی اور پھر وفود کی سطح پر ہوئی. پیپلز پارٹی جو اپنا گراف مقبولیت میں آگے لے کر جا رہی تھی، کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ملاقات ان کی مقبولیت پر خاصی اثر انداز ہو سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس وقت دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ بلاول بھٹو اپنی جگہ یعنی پارٹی کی جگہ گلگت بلتستان میں بنانے میں خاصے کامیاب دکھائی دے رہے ہیں. اس طرح کے تجزیے بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں اور دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر ابھی بھی پی ٹی آئی سمجھداری سے کام لے اور آزاد امیدواران جو ہیں ان کو صحیح طریقے سے جو ہے وہ مختلف جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے ساتھ لے کر چلیں تو کوئی بھی جماعت فارم کر سکتی ہے، کیونکہ اس وقت حلقہ نمبر 3 میں انتخابات جو ہیں وہ 15 نومبر کو نہیں ہوں گے، وہ ڈیلے کیے گئے ہیں تقریباً 5 روز کے لیے. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں جو ہم آپ تک لے کر آئے. آنے والے وقت میں مزید اپڈیٹس بھی لاتے رہیں گے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.